السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج میں آپ حضرات کے سامنے بہت ہی مختصر وقت کے اندر ہندو مذہب کا تعارف بیان کروں گا, اور میں آپ کو اسی کے ساتھ ساتھ میں بھی بتاتا چلوں کہ میں آپ حضرات کے سامنے جو حاضر ہوا ہوں وہ ایک کام کو لے کر حاضر ہوا ہوں. میرا ایک مشن ہے اور میری ایک نیت ہے کہ جو ہندو بھائی ہمارے جو برادران وطن ہیں ان کی طرف سے جو اسلام کے اوپر سوالات ہوتے ہیں اور مسلمانوں کے بہت سارے کام کے اوپر اور اسلام کے بہت اہم اہم رکن کے اوپر جو سوالات ان کی طرف سے ہوتے ہیں ان کے جوابات میں آپ کے سامنے پیش کروں, تاکہ اس سے ہمارا دل بھی مطمئن رہے اور ہم ان کو بھی سیٹسفائی کر سکے. میں جوابات انشاءاللہ قرآن حدیث اور سائنس کی روشنی کے اندر دینے کی پوری کوشش کروں گا. میرے کام کی ترتیب یہ ہے کہ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے ہندو مذہب کا تعارف کراؤں گا, اور اس سے جو مذہب نکلتے ہیں جین مذہب ہے, سکھزم ہے, بدھ مذہب ہے, ان تمام کے انشاءاللہ میں اسٹیپ بائی اسٹیپ تعارف کراؤں گا. نمبر دو پر میں ان کی جو طبقاتی تقسیم ہے ہندوؤں کی, یعنی برہمن, چھتری, یعنی اوپر کے جو ان کے درجے مانے جاتے ہیں, نچلے درجے کے جو لوگ مانے جاتے ہیں, تو ان کا میں بہت ہی مختصر انداز سے تعارف کراؤں گا. نمبر تین پر میں آپ کے سامنے بیان کروں گا ان کے درمیان جو اہم اصطلاحات ہے, اوم ہے, اوتار ہے, پنرجنم ہے, تو ان تمام جو اصطلاحات ان تمام کا انشاءاللہ میں بہت ہی مختصر انداز میں تعارف کراؤں گا, تاکہ ہم بھی ان کی اصطلاحات سے واقف ہو جائے اور ہم کو بھی معلوم پڑ جائے کہ یہ سارے جو لفظ یہ بولتے ہیں ان کا معنی کیا ہے. اور نمبر چار پر میں آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا ان کے مذہبی رہنما کے تعارف کراؤں گا, جو ان کے مذہبی بڑے بڑے رہنما ہیں, کرشن ہے, رام ہے, لکشمن ہے, ان تمام کا تعارف بہت ہی مختصر انداز میں کراؤں گا. اور آخر کے اندر نمبر پانچ میں میں بیان کروں گا ان کی جتنی بھی مذہبی کتابیں ہیں بڑی بڑی, ان کا تعارف کراؤں گا اور ان کے اندر کون سی کتاب کا کتنا وزن ہے, کیا معیار ہے, اور کیا ان کی درمیان میں کون سی کتاب بنیادی کتاب ہے, تو کتابوں کا تعارف کراؤں گا. یہ ساری چیزیں ہو جائے گی, اس کے بعد انشاءاللہ واپس سے میں ڈیٹیل کے اندر تفصیل کے اندر ہندو مذہب کا تعارف کراؤں گا, ہندو لفظ سے لے کے تعارف کرانا شروع کروں گا اور پورا انشاءاللہ تعارف کراؤں گا, اور اسی کے ساتھ ساتھ میں پھر انشاءاللہ میں اسلام کا تعارف کراؤں گا. یہ ساری چیزیں ہو جائے گی تو اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ جو جو ان کے سوالات ہیں اسلام کے خلاف, تو ان سوالات کو میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا اور جوابات دینے کی انشاءاللہ کوشش کروں گا. چلیے ناظرین, آج کا بیان شروع کرتے ہیں. ہندو مذہب کے اندر بنیادی طور پر یہ بات ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کا عقیدہ کیا ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مذہب مختلف عقائد کا مجموعہ ہے, ان کے اندر کوئی ایک عقیدہ فکس نہیں ہے. یہ مذہب ایک سے زائد خداؤں کی پرستش کرتا ہے. البتہ اتنا ضرور ہے کہ اس مذہب کے اندر بت پرستی کو ایک بنیادی عقیدے کی حیثیت حاصل ہے, اور یہی مذہب ہے جس کے اندر مختلف قبائل کے اور مختلف علاقے کے الگ الگ خدا مانے جاتے ہیں. البتہ بنیادی مطالعے کے بعد یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس کے ماننے والے ہر اس چیز کو خدا مانتے ہیں اور خدا بنا بیٹھتے ہیں جس چیز کے ذریعے کسی کو فائدہ پہنچے یا نقصان پہنچے, اور اسی وجہ سے اس قوم کے اندر اور اس مذہب کے اندر بہت ہی زیادہ ہی لچک ہے. آپ کو معلوم ہی ہونا چاہیے کہ ان کے اندر جو رہنما گزرے ہیں, جو مصلحین گزرے ہیں, جو در حقیقت ان کے درمیان ان کی اصلاح کے لیے کھڑے ہوئے تھے, جیسے مہاویر ہیں, گوتم بدھ ہیں, وہ حضرات جو کھڑے ہوئے تھے ان کے درمیان میں, وہ اس وقت کی جو قبیح رسومات تھی اور غلط افکار تھے جو ان کے درمیان پائے جاتے تھے, وہ حضرات ان کو ختم کرنے کے لیے اور ان قبیح رسومات کو ختم کرنے کے لیے ان کے درمیان رہنما بن کر, مصلحین بن کر اور مسلح بن کر کھڑے ہوئے تھے. لیکن افسوس ہے ان کے اوپر کہ آگے چل کر انہی رہنماؤں کو اور انہی مصلحین کو انہوں نے خدا بنا لیا, اس کو جس کی وجہ سے اسی ہندو مذہب کے اندر اور بھی تقسیم ہو گئی, اور اسی سے سکھزم نکل گیا, جین مذہب نکلا, اور اسی سے اور اس کے علاوہ دیگر ہندو مذہب نکلے. لیکن اخیر کے اندر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے جو ملک بھارت ہے, اس بھارت کی جو سب سے قدیم جو مذاہب ہے ان مذہبوں کے اندر ہندو مت کا نام آتا ہے. یہ ہندو مت ہے جو سب سے پرانا مذہب مانا جاتا ہے ہندوستان بھارت کے اندر, اور وسط ایشیا سے جو آنے والے لوگ تھے, جو آریائی لوگ تھے, وہ اسی مذہب یعنی ہندو مت کے پیروکار تھے. اور آپ کو یہ بات بھی معلوم ہونا چاہیے کہ گوشالہ پرستی یعنی گائے کی پوجا کرنا, گائے کی پرستش کرنا, وہ جو اسٹارٹنگ اس کی جہاں سے ہوئی تھی اور جن لوگوں نے اس کی سٹارٹنگ کی تھی, شروعات کی تھی, وہ اسی مذہب کے ماننے والے لوگ تھے. اور آخر کے اندر یہ بات بھی میں بتاتا چلوں کہ گاؤ ماتا یعنی
गाय को माता मानना और उसको प्रभु और ईश्वर और खुदा का अवतार देना और प्रभु और उसको माबूद मानना, ये जो शुरू किया था वो इसी कौम ने और इसी मजहब ने यानी हिंदू मत ने शुरू किया था। तो ये कुछ मुख्तसर तारूफ मैंने हिंदू मत का आपके सामने कराया। इसके बाद इंशाल्लाह मैं आपके सामने भी तरतीब मजहबों की मजहबों के तारूफ के बाद जो मैंने आपके सामने तरतीब रखी है उसी तरतीब से इंशाल्लाह बयान आगे के होंगे। बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए दुआ मयाद, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।